شعر حسین بھائی کے حوالے سے عرض کیا ہے کہ انصاف کی خاطر جینا ہے، واہ، انصاف کی خاطر مرنا ہے، واہ، انصاف کی خاطر جینا ہے، انصاف کی خاطر مرنا ہے، یہ کام ہم ہی کر سکتے ہیں، یہ کام ہم ہی کو کرنا ہے، انصاف کی خاطر جینا ہے، انصاف کی خاطر مرنا ہے، یہ کام ہم ہی کر سکتے ہیں، یہ کام ہم ہی کو کرنا ہے، اور تجارت کس کا ورثہ ہے، تجارت کون کرتا ہے، قیادت کس کو زیبا ہے، قیادت کون کرتا ہے، نظر پڑتی ہے اپنے آپ پر تو شرم آتی ہے، حکومت کس کو کرنی تھی، حکومت کون کرتا ہے، کس کا ورثہ ہے، تجارت کون کرتا ہے، قیادت کس کو زیبا ہے، قیادت کون کرتا ہے، نظر پڑتی ہے اپنے آپ پر تو شرم آتی ہے، حکومت کس کو کرنی تھی، حکومت کون کرتا ہے، اور آخر کے دو شعر کے عشق کے باب میں نقصان لیا جاتا ہے، عشق کے باب میں نقصان لیا جاتا ہے، جان دی جاتی ہے احسان لیا جاتا ہے، عشق کے باب میں نقصان لیا جاتا ہے، جان دی جاتی ہے احسان لیا جاتا ہے، اور اس کے فرمان پہ سوچا نہیں کرتے اے دل، وہ جو کہہ دے اسے بس مان لیا جاتا ہے۔